अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं नासिर खान। वेलकम टू CSS माय विजन। इस वक्त सब्जेक्ट है हमारे पास पाकिस्तान अफेयर्स, और पाकिस्तान अफेयर्स के स्टोरीज सेक्शन में वो कौन था सीरीज में खुशामदीद। वो कौन था सीरीज में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि मुस्लिम हिस्ट्री में जितने बड़े बड़े फातिहीन थे, और वो मुस्लिम थे या कोई किसी और मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे, जैसे राजा दार हो गया, और कुछ मंगोलों ने भी अपना हिस्सा उसमें डाला। तो जितने बड़े बड़े फातिहीन थे उनको उनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो वो कौन था सीरीज में हमारे पास जो सबसे पहले हम डिस्कस कर रहे हैं वो हजाज बिन यूसुफ हैं। हजाज बिन यूसुफ के बारे में हम पिछली तकरीबन 3 एपिसोड्स में उसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। आज हजाज बिन यूसुफ के हमारे पास जो है वो लास्ट एपिसोड है। आज की लास्ट एपिसोड में हम हजाज बिन यूसुफ के बारे में जो चीज़ें जानने की कोशिश करेंगे। एक तो हजाज बिन यूसुफ ने एक सहाबी के जो है ना शान में गुस्ताखी की, उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। उसके बाद शबीब खारजी को उसने जो है शिकस्त दी, उसके बारे में। अब्दुर्रहमान बिन अशद जो कि उमवी खिलाफत के ही सालार थे, और उसी ने उनके खिलाफ हजाज के खिलाफ बगावत की, उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। उसके बाद हजाज बिन यूसुफ ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु पर जो है वो सबो शितम गालियां देने का एक हुक्म जारी किया, उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। और आज लास्ट एपिसोड में हम हजाज बिन यूसुफ के जो उसका आखिर था, जो उसका अंजाम था, उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे, यानी उसके मौत के बारे में, और थोड़ा सा उसके मुजालिम भी जानने की कोशिश करेंगे। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। कूफा में लास्ट एपिसोड में मैंने आपको बताया था कि हजाज बिन यूसुफ को कूफा जो है और खरासां और बसरा में उसको भेजा गया था खारजीन की जो बगावत है उसको ख़त्म करने के लिए। कूफा में जो उसने सख्त तरीन जो तकरीर की थी वो लास्ट एपिसोड में मैंने बताई थी। वो तकरीर करने के बाद कूफा से वो बसरा चला गया। जब वो बसरा पहुंचा तो उसने वैसे ही ज़बरदस्त तकरीर की। ठीक है, तकरीर करने के बाद ये तकरीर करने का जो उसका मकसद था लोगों को डराना था। फिर उसने क्या किया कि फौजों की तनख्वाहों में कमी कर दी। अब्दुल्ला बिन जारूद वहां का एक सरदार था। उसने उसके जो तनख्वाहें जो उसने कम की उसके खिलाफ आवाज उठाई। जब उसने उसके खिलाफ आवाज उठाई और अपील की कि तनख्वाहें कम ना की जाएं, तो हजाज बिन यूसुफ ने उसे झाड़ दिया, उसकी तजलील की। जब उसकी तजलील की तो कुछ फौजियों और उसके तरफ से अब्दुल्ला बिन जारूद की तरफ से बगावत शुरू होगी। लोगों ने उसके खिलाफ, फौजियों ने उसके खिलाफ बगावत कर दी। जब उसके खिलाफ बगावत हुई तो उन लोगों ने हजाज बिन यूसुफ के खैमों को घेर लिया। उसके खेमे को घेर कर उसे कत्ल करने का इरादा बना लिया। तब हजाज बिन यूसुफ ने क्या किया कि कुछ सरदारों और कुछ फौजियों को रिश्वत देकर उनको अपने साथ मिला लिया। जब उनको अपने साथ मिला दिया तो इस तरीके से कुछ बगावत ऐसे ही खत्म हुई थी, और जो लोग बगावत कर चुके थे तो उसने रिश्वत देकर अपने साथ मिला के बाकी लोगों को उसने कत्ल करवा दिया। उनके कायदीन को भी उसने कत्ल कर दिया। उसके बाद फिर एक सहाबी थे हजरत अनस बिन मालिक, बहुत मशहूर सहाबी हैं हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु। उस सहाबी की शान में गुस्ताखी की और उसके बेटे को कत्ल करवा दिया। हजाज बिन यूसुफ ने उनके बेटे को जब कत्ल करवा दिया तो अब्दुल मलिक बिन मरवान जो खिलाफत बनी उमैया का खलीफा था, उसको जब ये बात पता चली तो उसको ये बात अच्छी ना लगी, और उसने बहुत सख्त गिरफ्त की हजाज बिन यूसुफ पर, और उसको आमादा किया कि आप हजरत अनस बिन मालिक से माफ़ी मांगो। तो हजाज ने हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से माफ़ी मांगी। उसके बाद हजाज का चूंकि कंट्रोल बढ़ चुका था इस पर, अराक पर, तो अब्दुल मलिक ने क्या किया कि पूरे मशरिक की जितने भी मकबूजात थे उनके अंडर में उन सब का उसको गवर्नर बना दिया, जिसमें खासतौर पर बसरा भी आ जाता है, कूफा भी आ जाता है, अराक भी आ जाता है। और उसको एक काम सौंपा कि बहरीन, ओमान और हरमिस के खवारिज को वो ख़त्म करे। तो उसने उन तमाम खवारिज को ख़त्म कर डाला। लेकिन इतने खवारिज को ख़त्म करने के बाद एक खारिज था शबीब खारजी। शबीब खारजी को ख़त्म करना इसके लिए बहुत मुश्किल बन गया। क्यों? क्योंकि शबीब खारजी की बगावत को दबाना एक मसला बन गया था, और शबीब खारजी ने इनके खिलाफ, खिलाफत बनी उमैया के खिलाफ जहाद का नारा लगा रखा था।
اب یہاں پہ اس نے اپنے 4 بڑے بڑے لشکر یک کے بعد دیگرے بھیجے. ایک لشکر بھیجا، شبیب خارجی نے اسے شکست دے دی. دوسرا بھیجا، اسے بھی شکست. تیسرا بھیجا، اسے بھی شکست. چوتھا بھیجا، اسے بھی شکست. 4 لشکر حجاج بن یوسف کے شبیب خارجی کی طرف گئے اور چاروں نے شکست کھائی. اس کے بعد پھر اس نے ایک اور عظیم لشکر تیار کیا اور وہ اس نے تقریباً اباب بن ورقہ کی قیادت میں تیار کیا. اباب بن ورقہ کی قیادت میں اس نے ایک عظیم بہت بڑا لشکر بھیجا، لیکن اس بڑے لشکر کو بھی شبیب خارجی نے صرف 1000 جو ہے فوج کے ساتھ ان کو شکست دے دی. اب وہ جو شبیب خارجی تھے اس نے اس عظیم لشکر کو شکست دینے کے بعد خود کوفہ کی طرف اس نے پیش قدمی کی. جب کوفہ کی طرف بڑھا تھا تو حجاج بن یوسف خود میدان میں آیا، اس کے پاس گیا، اس کو جو ہے اس سے جنگ کی اور اس کو شکست دے دی. شکست دی تو شبیب خارجی دریا عبور کرنے کے لیے بھاگا اور دریا عبور کرتے کرتے وہ وہیں ڈوب گیا. اس کے بعد عبد الرحمن ابن اشد جو کہ خلافت بنی امیہ کا ہی سالار تھا، وہ زنبیل کے خلاف جو ہے جنگ میں مصروف تھا. جب وہ زنبیل کے خلاف جنگ میں مصروف تھا تو اس نے کچھ دیر کے لیے جنگ کو ملتوی کر دیا. حجاج کو یہ پتہ چلا تو اس نے غصے میں اس کو خط لکھا اور بہت سخت تاکید کی. یہ بات عبد الرحمن بن اشد کو اچھی نہ لگی. عبد الرحمن بن اشد جو کہ خلافت امیہ کا ہی ایک سالار تھا، اس کو جب یہ خط پڑھا، اس نے ایک سخت گیر خط، تو اس نے بغاوت کر دی اور فوج نے بھی بغاوت کر دی. انہوں نے زنبیل سے صلح کر لی اور ان کے خلاف انہوں نے آواز اٹھا دی اور اس نے جا کر جو ہے وہ بصرہ پر قبضہ کر لیا. ٹھیک ہے، جب اس نے بصرہ پر قبضہ کیا تو حجاج نے شامی فوجوں کے ساتھ اس کے خلاف جو ہے وہ جنگ کی، لیکن حجاج کو شکست ہوئی. جب حجاج کو شکست ہوئی تو پھر اس نے محلب بن ابی صفرہ کے ساتھ مل کر دوبارہ اس پر چڑھائی کی، عبد الرحمن ابن اشد پر، اور اسے شکست دی. لیکن عبد الرحمن ابن اشد بصرہ کو چھوڑ کر واپس جا کر اس نے کوفہ پر قبضہ کر لیا. جب اس نے کوفہ پر قبضہ کیا تو عبد الملک بن مروان خود میدان میں آیا اور اس نے مداخلت کر کے حجاج کے ساتھ مل کر اس کو شکست دی. شکست دے کر جو ہے جب حجاج بن یوسف اور عبد الملک بن مروان نے عبد الرحمن بن ابن اشد کو شکست دی تو وہ شکست کھا کر دوبارہ زنبیل کے پاس چلا گیا اور زنبیل کے پاس جا کے اس نے وہاں پہ پناہ لے لی. یہاں پہ حجاج بن یوسف نے اسے خط لکھا اور خط لکھ کر کہا کہ آپ جو ہے ایسا کرو کہ اس کا سر اڑا دو، عبد الرحمن ابن اشد کا. اگر آپ مجھے اس کا سر دیتے ہو تو میں آپ کو 10 سال کا خراج جو ہے وہ معاف کر دوں گا. 10 سال کا خراج معاف کرنے کے عوض میں آپ اس کا سر دے دو. یہ پیشکش جو ہے وہ زنبیل نے قبول کی اور اس نے عبد الرحمن ابن اشد کو قتل کر دیا. اس کے بعد حجاج بن یوسف نے ایک اور بہت ہی ظالمانہ اور سفاک کام کیا کہ محمد بن قاسم کو خط لکھا کہ حضرت عطیہ بن عوف کو طلب کرو اور انہیں کہو کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ پر جو ہے سب و شتم کریں، ان کو گالیاں دیں، نعوذ باللہ. تو اگر وہ ایسا نہ کریں تو ان کی داڑھی موڑ دینا اور ان کو 400 کوڑے لگانا. اس پر محمد بن قاسم نے ایسا ہی کیا. اس نے حضرت عطیہ بن عوف کو بلوا کر انہیں کہا کہ حضرت علی پر سب و شتم کریں، لیکن اس نے ایسا نہ کیا. ان کے ایسا نہ کرنے پر اس نے حضرت عطیہ بن عوف کی داڑھی موڑ دی محمد بن قاسم نے اور ان کو 400 کوڑے لگائے. اس کے بعد وہ بیچارے وہ علاقہ چھوڑ کر خراسان چلے گئے. تو محمد بن قاسم نے بھی اپنی زندگی میں ایک بہت یوں سمجھ لیں یہ ظالمانہ کام کیا. تو مخالفین پر جو حجاج بن یوسف کے تھے وہ بے جا ظلم اور بدترین ظلم تھے. اس کی جو محبوب ترین کیا کہتے ہیں سزا تھی وہ یہ تھی کہ مخالفوں کو برہنہ یعنی ننگا کر کے بغیر چھت کے قید خانوں میں رکھنا تھا، اور اس بات میں یہ مرد و عورت کے تمیز بھی نہیں کرتا تھا. اور مزید یہ کہ یہ ایک ہی خاندان کے لوگوں کو، مرد و خواتین کو برہنہ کر کے ایک ہی قید خانے میں رکھتا تھا. کتنا ظالمانہ اور شفاق کام تھا. اور اس کے قیدیوں کی تعداد اس وقت تقریباً 50,000 تک تھی اور 30,000 جس میں خواتین تھیں. اس کا ایک اور کام بھی تھا کہ یہ 9 مسلموں سے جزیہ بھی لیتا تھا. 9 مسلموں سے جزیہ کا مطلب یہ ہے کہ لوگ پے در پے جو ہے وہ مسلمان ہو رہے تھے. جب لوگ مسلمان ہو رہے تھے تو جو نئے لوگ مسلمان ہوتے تھے یہ ان سے جزیہ لیتا تھا. اس کو ڈر تھا کہ لوگ پے در پے مسلمان ہو رہے ہیں تو حکومت کا جو ایک خرچہ ہے، جو آمدن ہے، وہ کم ہوتی جا رہی ہے.
حکومت کی آمدن کی کمی کی ڈر سے اس نے کیا کیا کہ جو نو مسلم تھے، جو مسلمان نئے مسلمان ہو رہے تھے، ان سے بھی جزیہ لیتا تھا۔ تو آخری وقت میں اس نے موت کے وقت جو ہے اس کے یقین کے بارے میں بھی ایک بات سنائی جاتی ہے کہ بے شک یہ بہت زیادہ ظالم شخص تھا، بے شک یہ بہت زیادہ شفاق آدمی تھا، ٹھیک ہے۔ تو موت کے وقت اس کا یقین ایسا تھا کہ اس کی ماں نے پوچھا کہ حجاج تو جہنم سے ڈرتا نہیں ہے؟ مجھے ڈر ہے کہ جب تو مر جائے گا تو اللہ تعالیٰ تجھے جہنم میں ڈال دیں گے۔ تو اس پر حجاج بن یوسف ہنسنے لگا۔ اس کی ماں نے پوچھا کہ تو ہنس کیوں رہا ہے؟ تو حجاج بن یوسف نے کہا کہ اے ماں، اگر آخرت کے دن اللہ تعالیٰ نے تجھے اجازت دی کہ تو جو ہے اپنے بیٹے کو جہنم میں یا جنت میں بھیج سکتی ہے، تو کیا کرے گی؟ مجھے جہنم میں بھیجے گی یا جنت میں بھیجے گی؟ تو اس کی ماں نے کہا میں تجھے جنت میں بھیجوں گی۔ تو حجاج بن یوسف نے کہا تو ایک ماں ہے اور مجھے جنت میں بھیجے گی کہ تیرے پاس ایک ماں کا پیار ہے، اور اللہ تعالیٰ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ خیر، یہ اس کا ایک اپنا ایمان تھا، اس کا یقین تھا جو یہ یقین رکھتا تھا۔ اور اس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ حافظ قرآن تھا، اور قرآن پر اعراب بھی اسی نے لگوائے تھے۔ شراب نوشی اور بدکاری سے بھی یہ بچتا تھا، جہاد اور فتوحات کا یہ حریص تھا، لیکن اس کی تمام اچھائیوں پر اس کا جو ظلم تھا وہ حاوی تھا۔ آخری وقت میں اس نے حضرت سعید بن جبیر ایک تابعی تھے، ان کا قتل کیا۔ حضرت سعید بن جبیر ممبر پر بیٹھ کر انہوں نے ایک دن کہا کہ حجاج ایک ظالم شخص ہے۔ جب یہ بات حجاج کے پاس پہنچی تو حجاج کو یہ بات اچھی نہ لگی، اور اس نے حضرت سعید بن جبیر کو بلوایا اور ان سے پوچھا کیا آپ نے ایسا کہا ہے؟ حضرت سعید بن جبیر نے کہا ہاں میں نے ایسا کہا ہے۔ تو اس نے حضرت سعید بن جبیر کے قتل کا حکم جاری کر دیا۔ جب لوگ فوجی اسے قتل کرنے کے لیے لے کے جا رہے تھے تو حجاج بن یوسف دیکھ رہا تھا، تو حضرت سعید بن جبیر مسکراتے ہوئے جا رہے تھے۔ انہوں نے انہیں روکا اور واپس بلوایا اور کہا، سعید بن جبیر سے پوچھا کہ آپ مسکرا کیوں رہے ہیں؟ تو حضرت سعید بن جبیر نے کہا میں تیری بے وقوفی اور اللہ تعالیٰ کی تجھے ڈھیل دینے پر ہنس رہا ہوں، مسکرا رہا ہوں۔ تو اس پر حجاج بن یوسف نے کہا کہ حضرت سعید بن جبیر کو میرے سامنے ذبح کیا جائے۔ جب ان کو ذبح کرنے کے لیے لٹایا گیا تو انہوں نے اپنا رخ، حضرت سعید بن جبیر نے اپنا رخ قبلہ کی طرف پھیر لیا اور کہا کہ اے اللہ میرا چہرہ تیری طرف ہے، تیری رضا پر راضی ہوں۔ حجاج نہ تو موت کا مالک ہے اور نہ ہی زندگی کا مالک ہے۔ اس پر حجاج کو مزید غصہ آیا اور اس نے کہا کہ ان کا چہرہ قبلہ رخ سے پھیر دیا جائے۔ فوجی نے ایسا ہی کیا۔ جب ان کا چہرہ قبلہ رخ سے پھیرا گیا تو انہوں نے پھر کہا، حضرت سعید بن جبیر نے، کہ میری دعا ہے میرا قتل اس کا آخری ظلم ہو اور میرے بعد اس سے کسی پر مسلط نہ کرنا۔ اللہ تعالیٰ سے انہوں نے دعا کی اور یہ دعا قبول ہوئی۔ اس پر اس کو حضرت سعید بن جبیر کو ذبح کر دیا گیا، انہیں قتل کر دیا گیا، بالکل پورے دربار کے سامنے اور حجاج بن یوسف کے سامنے ان کو ذبح کیا گیا۔ اور ان کو ذبح کرنے کے بعد ان سے اتنا خون نکلا کہ پورا جو دربار تھا وہ اس خون سے تر ہو گیا۔ جب دربار خون سے تر ہو گیا تو کسی سمجھدار آدمی نے دیکھا اور اس نے کہا کہ اتنا خون اسی بندے کی جو ہے وہ میت سے نکلتا ہے جو کہ خوشی خوشی اور راضی ہو کر اللہ تعالیٰ کی طرف جا رہا ہو۔ تو 1,20,000 انسانوں کا اس نے قتل کیا، جس میں آخری قتل جو ہے وہ حضرت سعید بن جبیر کا قتل تھا۔ حضرت سعید بن جبیر کو قتل کرنے کے بعد یہ حجاج بن یوسف ذہنی مریض بن گیا تھا۔ ذہنی مریض اس طریقے سے بن گیا کہ اس کو رات کو خواب آتے تھے اور خواب میں حضرت سعید بن جبیر آتے تھے اور وہ کہتے تھے کہ میں نے تیرا کیا بگاڑا تھا، اور یہ جواب دیتا تھا کہ مجھے اور سعید بن جبیر کو کیا ہو گیا۔ تو حضرت سعید بن جبیر اس کے خواب میں آتے تھے، اس طریقے سے وہ ذہنی مریض بھی بن گیا، اور مزید یہ کہ اس کو ایک بیماری لگ گئی جس کو زمہریری کی بیماری کہتے ہیں، اور وہ بیماری ایسی بیماری ہے کہ انسان کو اتنی سردی لگتی ہے کہ انسان کو آگ پہ بھی بٹھا دیا جائے تو وہ بھی کم ہے، اس کا خون جو جسم ہے وہ آگ سے پگھلنے لگے پھر بھی اس کو سردی لگتی ہے۔ اس کو جب یہ بیماری لگی تو حکیموں کو بلایا گیا، حکیموں نے اس کا علاج کیا۔ ایک حکیم نے اس کے منہ میں گوشت کا ٹکڑا گرم کر کے ڈال دیا۔ جب
गोश्त का टुकड़ा डाला और रस्सी को वापस खींचा तो उससे अजीब किस्म के कुछ कीड़े निकले। अजीब किस्म के कीड़े ऐसे निकले कि उसने कभी देखे ही नहीं थे, और बदबू ऐसी थी कि मीलों तक फैल गई। लोग दरबार छोड़कर भाग गए। हकीम वहां से भागने लगा तो हजाज ने उसे पकड़कर कहा कि तू कहाँ जाता है, मेरा इलाज नहीं करेगा? तो हकीम ने जवाब दिया कि ये आसमानी बीमारी है, इसका ज़मीनी बीमारी से कोई ताल्लुक नहीं है, तू अल्लाह ताला से पनाह मांग। जब हकीमों से मायूस हो गया हजाज बिन यूसुफ तो उसने हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह को बुलाया। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह आए और उससे दुआ की, उसने दरख्वास्त की। तो हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि मैंने तुझे नहीं कहा था कि अल्लाह के बंदों से छेड़छाड़ मत करना। तो अल्लाह के बंदों से छेड़छाड़ मत करना, ये कहा हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने। हज़रत सईद बिन जबीर के कत्ल के तकरीबन 40 दिन बाद इसकी मौत का दिन आया। एक दिन पहले इसने अपने रिश्तेदारों को बुलाया और उन्हें कहा कि मुझे रात को दफनाना, मेरा जनाजा रात को पढ़ाना, और दिन में जो है सुबह ही सुबह मेरी कब्र का निशान भी मिटा देना, क्योंकि लोग मुझे कब्र में भी नहीं छोड़ेंगे। अगले दिन, एक दिन बाद, रिश्तेदारों को बुलाने के एक दिन बाद अगले ही दिन इसका पेट फट गया और हजाज बिन यूसुफ मर गया। ये था इसका अंजाम। अल्लाह ताला जालिम की रस्सी को दराज तो जरूर करता है, लेकिन जब उससे जुल्म लेता है तो फरिश्ते भी खशियत इलाही से कांपते हैं और अर्श हिल जाता है। अल्लाह ताला हमें जालिमों के जुल्म से महफूज रखे और मजलूमों की मदद और नुसरत और उन्हें जालिमों के जुल्म से बचाने की तौफीक अता फरमाए। ये था हमारा आज की स्टोरी, जिस स्टोरी में हमने हजाज बिन यूसुफ के बारे में पढ़ा। आने वाले स्टोरीज में हम मजीद फातिहीन के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको तमाम जो लेक्चर्स के नोटिफिकेशन है वो रेगुलरली मिलते रहें। विश यू बेस्ट ऑफ लक। अल्लाह हाफिज़।